السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ شیخ محمد، اور آج میں آپ کے لیے لایا ہوں ہمارے معاشرے کا ایک ناسور، ہمارے معاشرے کی ایک ایسی تصویر جسے دیکھ کر ہم خود بھی شرما جائیں۔ ہمارے معاشرے کا ایک ایسا حصہ کہ ہم دین اسلام کے نام پر، دین اسلام کے معاشرے میں پیدا ہو کر اپنے آپ میں اس قدر گرے ہوئے ہیں کہ ہمیں رشتوں کا احساس نہیں ہے، ہمیں یہ تک احساس نہیں ہے کہ ہم لوگ کر کیا رہے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ایسی کہانی شیئر کرنے جا رہا ہوں جسے دیکھ کر، جسے سن کر، اور آپ چاہیں گے کہ کاش کہ آپ کچھ کر سکیں، اور یقیناً اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کسی نہ کسی میں سے کوئی پوزیٹیو تبدیلی ضرور آئے گی کہ اپنے معاشرے میں کچھ نہ کچھ تو ایسا ضرور کرنا چاہیں گے کہ ہمارے معاشرے میں یہ کام ختم ہو سکے۔ اس کام کی وجہ سے ہمارے معاشرے کی کتنی لڑکیاں خراب ہو چکی ہیں، کتنی لڑکیاں برباد ہو چکی ہیں۔ آئیے میں آپ سے ملواتا ہوں، میرے ساتھ موجود ہے ایمان بٹ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ ایمان۔ پورا نام کیا ہے؟ ایمان بٹ۔ کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ لاہور سے۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ تقریباً 18 سال۔ تو آپ کا تعلق کہاں سے، بیسیکلی کہاں سے آپ؟ لاہور سے۔ آپ کے والد کیا کرتے ہیں؟ نہیں ہے۔ فوت ہو گئے؟ جی۔ کوئی بڑا بھائی؟ نہیں ہے۔ کوئی بڑا بھائی بھی نہیں ہے۔ والدہ ہیں؟ وہ کچھ کام کرتی ہیں؟ جی، لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے۔ دو گھر میں کتنے لوگ ہیں، کتنے افراد ہیں؟ آٹھ۔ آٹھ افراد ہیں۔ آپ سے چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں؟ چھوٹے ہیں، سب پڑھتے ہیں۔ سب آپ سے چھوٹے ہیں، پڑھتے ہیں ابھی؟ جی۔ تعلیم کتنی ہے آپ کی؟ تقریباً انٹر۔ تقریباً انٹر۔ انٹر کمپلیٹ ہے یا مطلب؟ کمپلیٹ ہے۔ کمپلیٹ ہے جی۔ آپ کے فیملی میں کتنے لوگ ہیں؟ آٹھ۔ آٹھ لوگ ہیں۔ آگے پڑھنا چاہتی تھی آپ؟ جی ہاں، کیوں نہیں۔ اچھا، تو کیا بننا چاہتی تھی؟ ڈاکٹر۔ یعنی آپ میڈیکل میں آپ نے انٹر کمپلیٹ کی؟ جی جی۔ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی۔ تو آپ کے والد صاحب کو کیا ہوا تھا؟ ان کی ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ سڈنلی ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ کوئی بڑا بھائی وغیرہ نہیں ہے؟ جی نہیں، کوئی بڑا بھائی نہیں ہے۔ تو والدہ کوئی کام کرتی ہیں آپ؟ جی، لوگوں کے گھر میں کام، لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں، مطلب وہ صفائی وغیرہ؟ جی جی، ایسا ہی ہے۔ تو آپ اس کام میں کس طرح آئی تھی؟ بس کچھ مجبوریاں تھی اس لیے، اور قریب کے رشتے دار تھے، تو بھائی کی بہت طبیعت خراب تھی، تو بس اس لیے پھر انہوں نے کہا، مجبوری ہے، انہوں نے کہا کہ وہ مجھے ایج میں نہ بہت بڑے تھے، تو مجبوری، ان کو پتا تھا کہ ہمارے گھر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ میرے ساتھ ایک رات یہ کام کریں تو پھر میں آپ کو پیسے دوں گا۔ پہلے میں غصہ ہوئی، ناراض ہوئی، پھر واپس آ گئی۔ تو کچھ دن بعد پھر مجھے ضرورت پڑی پیسوں کی، تو پھر گئی، تو پھر انہوں نے مطلب یہی شرط رکھی، تو پھر مجبوری مجھے کرنا پڑا، پھر وہ مجھے بلانے لگ گئے، پیسے دینے لگ گئے، تو پھر آہستہ آہستہ اس کام میں مطلب آنے لگ گئی۔ یعنی آپ کے قریبی رشتہ دار نہیں، آپ کو سیکشولی ہراس کیا؟ جی، ایسے ایسے۔ اور آپ کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا؟ بہت زیادہ۔ اور آپ تو اب وہ آپ کو پیسے کیوں نہیں دیتے؟ اب نہیں دیتے، ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ اگر کسی کا کام ہو جائے یا نکل جائے تو بعد میں کوئی بھی نہیں پوچھتا۔ اب آپ کے بھائی کی طبیعت کیسی ہے؟ اب بہت ٹھیک ہے، بہتر ہے۔ I am not even able to speak a single word, but I would say لعنت ہے۔